नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। औक़ाफ़ के ताल्लुक़ से जो वक्फ़ की जायदाद हैं, इस वक्त में माशाअल्लाह सोशल मीडिया पर जो भी मुतहर्रिक लोग हैं उन्होंने अच्छी मुहिम छेड़ रखी है। और आप जानते हैं जो हमारे रहनुमा हैं वो भी इसमें मैदान में निकल कर के आए हैं, जो हमारी मिली तहरीकें हैं, तंजीमें हैं, वो भी माशाअल्लाह इस मैदान में निकल कर के आई हैं। और लोग जागरूक करने के लिए, बेदार करने के लिए मैदान अमल में भी निकले हैं। गलियों में निकल कर के वो ऐलान भी कर रहे हैं कि जो बिल पार्लियामेंट में बीजेपी सरकार की तरफ से पेश किया गया था लेकिन वहाँ पर वो पास नहीं हो सका था, जेपीसी को सौंप दिया गया है, उसके हवाले कर दिया गया, जिसमें कि आपकी राय मांगी गई है। तो उसमें माशाअल्लाह बहुत से अच्छे खासी तादाद में लोगों ने हिस्सा लिया है और भी अभी हिस्सा लें। उसमें कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, उसका तो तरीक़ा बयान कर दिया गया है। एक उसके अंदर ईमेल है, वो आपको स्कैन करना है, स्कैन करने के बाद में आपको भेज देना है। जो भी पढ़े लिखे लोग हैं उनसे रब्ता कर लीजिएगा। बहरहाल इसी के ताल्लुक़ से अल्लामा तौक़ीर रज़ा साहब क़िबला जो कायद मिल्लत हैं, बड़े अच्छे मिली कौमी मसाइल को उठाते हैं, लोगों की आवाज़ हैं, कौम की आवाज़ हैं और बड़ा बेबाक बोलते हैं। बड़ी अच्छी बातें उन्होंने कही हैं। एक एक बात को अगर आप देखेंगे तो वाकई आपका दिल खुश होगा। और ये वही कर सकता है जो मुल्क का वफ़ादार हो, कौम का वफ़ादार हो, मुल्क का वफ़ादार हो, क्योंकि उसकी नज़र जो वाकई अपने कौम का, अपने मुल्क का वफ़ादार होगा तो हर चीज़ पर होगी। वैसे ही आप इनकी इस गुफ्तगू को सुने। जो एक पत्रकार ने उनसे चंद सवालात किए तो उस वक्त में उन्होंने किस अंदाज में गुफ्तगू की है, बड़ी अच्छी गुफ्तगू है, इसको आप सुन करके जाएं। हुकूमत ने कितनी जायदादों पे हमारी कब्जा किया हुआ है, कितने सरकारी दफ्तर हमारी जायदादों में हैं। अगर हुकूमत को जरा सी भी औकाफ से हमदर्दी है तो इन तमाम जायदादों को पहले उन्हें रिलीज कराना चाहिए, वक्फ के हवाले करना चाहिए। हम ये जो बिल लाने की कोशिश की जा रही है इसको हम औकाफ के या ज़मीन के ताल्लुक से नहीं देख रहे हैं, बल्कि इसको हम मजहब में मदाखलत के हिसाब से देख रहे हैं। ये एक तरह से शरीयत में मदाखलत है और ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और इसके लिए हम किसी भी हद तक जा सकते हैं। हमारी अगली मीटिंग इंशाल्लाह दिल्ली में होने वाली है। उससे पहले चाहें तो मुझे गिरफ्तार कर सकते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अगली मीटिंग दिल्ली में होगी और हुकूमत ये समझ ले कि हम अपने लोगों को कंट्रोल में रखते हैं, हर तकलीफ, हर जुल्म, ज्यादती बर्दाश्त कर रहे हैं। आपने अपने बच्चों को ये ट्रेनिंग दी कि मुसलमान लड़की लेकर आओ, तुम्हें 2 लाख रुपया दिया जाएगा, तुम्हें नौकरी दी जाएगी, तुम्हें कारोबार कराया जाएगा, मकान दिया। आपने सुना है? ये नहीं सुना है? तो आप अपने ये किसका नुकसान कर रहे हैं? आपको ये लगता है कि ये मुसलमानों का नुकसान है, लेकिन सच्चाई ये है कि वो हिंदू बच्चा, वो हिंदू हमारा लड़का जो मुसलमान लड़की लेके आ जाएगा, उस पे अधिकार तो एक हिंदू लड़की का था। तो हिंदू लड़की का जो अधिकार मारा जा रहा है, इसका जवाब दे ये विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल जैसे और आरएसएस जैसे संगठन है, इसके जवाब दे। हिंदू बेटियां हमारी बैठी रह जाएंगी, मुसलमान बेटियां आपके घरों में जाके बैठेंगी। क्या ये हिंदू समाज को ये बात अच्छी मालूम हो रही है? ये मुसलमान को तकलीफ पहुंचाने का इनको लगता है कि तकलीफ पहुंचा रहा है, लेकिन असल में ये हिंदुत्व को नुकसान पहुंचाने का काम कर रहा है, हिंदू समाज को नुकसान पहुंचाने का काम कर रहा है। और अगर हिंदुओं का सबसे बड़ा कोई दुश्मन है तो ये आतंकवादी संगठन, इन पर पाबंदी लगाई जाना बहुत जरूरी है। देश बहुत जरूरी, सही, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी मांग की। आपने देखा बहुत बेबाक अंदाज में बात रखी है उन्होंने कि शरीयत में मुदाखलत है। ये शरीयत में औकाफ का मतलब समझते हैं आप, जो वक्फ की जायदाद हैं, तो वह वाकिफ ने जब उसको वक्फ कर दिया तो वक्फ करने का मतलब होता उसको अल्लाह की मिल्कियत में दे दिया। अब उसमें किसी को किसी तरीके की दखल अंदाजी करने की इजाज़त ही नहीं है, वो कर ही नहीं सकता।
اور ایسا ہوگا اگر یہ بل پاس ہو گیا تو اس لیے بیدار رہیں. بہت سی تنظیمیں، جماعت رضائے مصطفیٰ تمام اور بہت سی تحریکیں، ہمارے ملک کے وکلاء، پڑھے لکھے لوگ اس میں آپ کو بار بار یوٹیوبر لوگ بھی جو ہیں وہ بھی اپنے مادھیم سے اچھی آواز اٹھا رہے ہیں. مجھے بڑی خوشی ہے اس بات کی، اور ہونا بھی چاہیے کہ صرف یہی نہیں سمجھیں کہ آپ جو بھی معاملات چل رہے ہیں تو یوٹیوبر حضرات کی بھی ذمہ داری ہے صحیح معنی میں اپنی آواز کو بلند کریں، اس کا اثر پڑتا. اس لیے آپ اس آواز کو اٹھائیے اور متحرک بنیے اس میں. اور ساتھ ساتھ میں علامہ توقیر رضا صاحب نے جو یہ بات کہی ہے قائد ملت نے کہ ادھر سے کوئی بھی اگر غیر مسلم لڑکی کو اگر وہ اپنے عشق کے جال میں پھنسا کر لے کر کے جاتا ہے، ادھر یہ اعلانات کیے جاتے ہیں. کیا اعلانات؟ کہ ان کو انعام سے نوازا جائے گا، نوکریاں دی جائیں گی، پیسے دیے جائیں گے، مکان دیا جائے گا. مگر وہ بات صحیح ہے، وہ ہمارے مسلمانوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں، لڑکیوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں. مگر در حقیقت اگر دیکھا جائے جو حضرت نے بات کہی وہ بھی قابل توجہ ہے کہ ایک ہندو لڑکے کے اوپر ادھیکار تو ایک ہندو لڑکی کا ہی تھا، لیکن اس کا وہ ادھیکار چھین لیا گیا. اس طرح سے جب مسلم لڑکیاں تمہارے یہاں پہنچیں گی تو جو غیر مسلم لڑکیاں ہیں وہ کہاں جائیں گی؟ وہ اچھی بات اٹھائی ہے انہوں نے، سمجھنا چاہیے. اس سے پتہ یہ لگتا ہے کہ یہ جو تمہیں سیاست کی وجہ سے نفرت میں جھونک رہے ہیں وہ اپنی سیاست کی روٹیاں سیکتے ہیں اور تمہیں اس طرح سے نفرت میں دھکیلنے کے بعد میں اپنا الو سیدھا کرتے ہیں. اور تم ہو کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے مسلمانوں کو نقصان پہنچا دیا، تم نے در حقیقت اپنے آپ کو ہی نقصان پہنچایا ہے. اس لیے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ جو مسلمان ہیں تو وہ اپنے بیدار رہیں. جو وقت کے معاملات ہیں، کتنا اچھا مطالبہ کیا کہ کتنے دفتر ہیں کہ جو آج بھی ان پر قبضہ ملک کا ہو چکا، حکومتوں کا ہو چکا ہے، اور وہ جبکہ وقف کی جائیدادیں ہیں تو ان کو چاہیے کہ وقف کو وہ حوالے کریں، لیکن ایسا نہیں ہو پا رہا ہے گا. تو آپ کو مضبوطی سے یہ لڑائی لڑنا ہوگی. ہمارے اس میں جو رہنما ہیں، سیاسی لوگ ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، وکلاء ہیں، تو ان سب کو چاہیے کہ میدان عمل میں آئیں. ہم علامہ توقیر رضا صاحب کی اس ہمت کو سلام کرتے ہیں جو بڑے اچھے بے باکی کے ساتھ میں یہ مدعے اٹھاتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ اگر مجھے اریسٹ بھی کر لیا جائے تو مجھے اس کی فکر نہیں ہے. ہونا بھی یہی چاہیے. اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں جب یہ نفرت پھیلائی جاتی ہے اس طرح سے، سمجھ رہے ہیں، تو نفرت اگرچہ وہ اس انداز میں نقصان پہنچانے کی کوشش جو کرتے ہیں مسلمانوں کو کرتے ہیں، مگر جب نفرت کی آگ لگتی ہے تو اس میں صرف مسلمان ہی نہیں جھلستا بلکہ اس کے اندر ہمارے برادران وطن، ہمارے ہندو سکھ عیسائی بھائی بھی جھلستے نظر آتے ہیں. آپ مجھے بتائیے کتنے کانڈ ہو رہے ہیں اب تک؟ آپ نے دیکھا جو مسلمانوں کے فرضی انکاؤنٹر کیے جا رہے تھے، اب تو ہندوؤں کے بھی ہو رہے ہیں، غیر مسلموں کے بھی ہو رہے ہیں. کس طرح سے یو پی میں گھمسان چھڑا ہوا ہے گا. تو یہ فرضی جب کیا جاتا تو وہ اپنی سیاست کا الو سیدھا کرنے کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اس لیے یہ نہ سمجھیں، یہ تم جو آج نفرت کی آگ پھیلاتے ہو، جن کے دماغوں میں نفرت کا کیڑا بہت تیزی کے ساتھ میں گردش کرتا ہے، ان کے زبانوں سے نکلتا ہے، تو ہمارے نبی کی شان میں کبھی گستاخی، کبھی قرآن کی شان میں گستاخی، کبھی مسلمانوں کے تعلق سے آناپ شناپ بولتے ہیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس نفرت کی آگ جو لگا رہے ہو تو اس میں کبھی جھلسنا تمہیں بھی پڑ سکتا ہے. بنگال کے اندر دیکھا ڈاکٹر بٹیا کے ساتھ میں کیا ہوا، کس نے کیا؟ وہ سب کس نے کیا؟ ہندو نہیں کہ تو کیا، وہ ہندو تو تھے لڑکے، کوئی مسلمان لڑکا تھوڑی تھا. ان میں کتنے معاملات آئے، نربھیا کانڈ ہو گیا، کس نے کیے یہ سب؟ اس لیے جب نفرت کی آگ لگائی جائے گی تو یہ نہ سمجھو کہ نقصان صرف مسلمانوں کو پہنچایا جائے گا، بلکہ اس کا نقصان سب کو ہی اٹھانا پڑے گا. اس لیے پریم سے رہیے. آپ اپنے ملک کی ترقی کے لیے سوچیں، یہ مت سوچئے کہ ہم مسلمانوں کو مٹا دیں گے. کبھی ان کے وقف کے معاملات کو اٹھاتے ہیں، کبھی طلاق کے مسائل کو اٹھاتے ہیں، کبھی جو مجرم ہیں تو ان کو سلاخوں سے نکال کر کے ان کو مالائیں ڈالتے ہیں. بلقیس بانو کے مجرموں کو آپ نے دیکھا. تو یہ مت سمجھیے کہ اس طرح سے آپ اپنے ملک کا بھلا چاہتے ہیں. نہیں، آپ ملک کے پھر غدار ہیں، آپ وفادار نہیں ہیں. اسی طریقے سے جو نفرت پھیلانے والی تنظیمیں ہیں، جو قائد ملت نے کہا ان کے اوپر بھی
پابندیاں لگنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ انہی کی یہ شے دی ہوئی ہوتی ہے. جو یہ بہت چھوٹا طبقہ جو ہوتا ہے, جو لڑکے ہوتے ہیں نوجوان, ان کے ذہنوں کو خراب کیا جاتا ہے اور ان کو نفرت کی آگ میں جھلسا دیا جاتا ہے, اور پھر نہ جانے کتنے بے قصوروں کو وہ موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں. اس لیے واقعی ٹھیک کہا ہے انہوں نے, یہ واقعی آتنکوادی تنظیمیں ہیں. میں کہوں گا سب مل جل کر کے رہو, تبھی ملک کا بھلا ہو سکتا ہے. تم یہ چاہو مسلمانوں کو کاٹ دیں گے, مار دیں گے, شریعت میں مداخلت کر دیں گے, مذہب میں مداخلت کر دیں گے, نہیں کر پاؤ گے, نہیں ہو سکتا ہے. یہ جس کا حامی ہو خدا, اس کا کون بگاڑ سکتا ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمارے اس ملک میں خوشحالی عطا فرمائے, ہر طرح کی آفات ناگہانی سے مسلمانوں کی, اس ملک کے برادران کی حفاظت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.